شہزادی نارتھ ویسٹ ہاسپٹل کا ملازم ہوں. اسکریننگ ایریا میں میری ڈیوٹی تھی. 5-6 دن سے میری طبیعت خراب تھی. میں نے اپنے نرسنگ مینیجر صاحبہ کو انفارم کیا. اس نے ان پیڈ لیو لے کر گھر جانے کو کہا. ہاسپٹل کے سی او صاحب کے پاس گئی ہوں. اس نے بھی میرے بات پر غور نہیں کیا. پولیس ہاسپٹل گئی ہوں. انہوں نے کہا 3 ڈیز کے بعد یہ رزلٹ آتا ہے. مجھے رزلٹ جلدی چاہیے تھا. ان سے میں نے مشورہ لیا. انہوں نے KMU آغا خان اور RMI لیب کا مجھے مشورہ دیا. نرسنگ مینیجر صاحبہ کو میں نے کال کی. اس نے بھی میرے بات پر غور نہیں کیا اور ٹیکسی پکڑ کر HMC جانے کا حکم دیا. میرے بہت شور مچانے کے بعد اس نے ہاسپٹل کے ایمبولینس میں ڈرائیور کے ساتھ HMC مجھے بھیج دیا. ادھر آ کر اپنی ایڈمیشن کروائی اور زیر علاج ہوں. میری گزارش ہے نارتھ ویسٹ انتظامیہ کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے اور تمام اسٹافوں کا یہ ٹیسٹ کروایا جائے, ورنہ یہ وائرس اسی ہاسپٹل سے پھیلنے کا خدشہ ہے. میری وزیر اعظم صاحب, وزیر اعلیٰ اور ہیومن رائٹ PNC سے گزارش ہے کہ اس ہاسپٹل کے خلاف ایکشن لیں تاکہ اسٹافوں کے حقوق ان کو ملے. اگر مجھے کچھ ہوا تو اس کی ذمہ دار نارتھ ویسٹ ہاسپٹل ہوگی.